بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت پیاری حدیث ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو مکمل کیا تو اپنی کتاب میں لکھ دیا جو اس کے پاس عرش پر ہے، میری رحمت میرے غضب پر غالب ہے۔ سبحان اللہ، کتنی پیاری حدیث ہے۔ مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد.